बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। आप लोगों की मोहब्बतों बड़े सलाम मुझे यहाँ पे कमेंट्स के अंदर नजर आ रहे हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अजीज़ान मन, 9 मई का जो ड्रामा किया गया, जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया गया, उसको लेके बाकायदा तौर के ऊपर पूरी दुनिया में और पाकिस्तान में खास तौर के ऊपर और पूरी दुनिया में जो है वो एक कैंपेन लॉन्च की गई इमरान खान के सपोर्टर्स को और इमरान खान को जेलों में डालने की। और कई हजार मोहतात अंदाजे के मुताबिक जो है वो 20,000 से लेके 40,000 के दरमियान अफराद को जो है वो जेलों में डाला गया। और उसके अलावा जिस तरह इमरान रियाज खान जैसे लोग, जिस तरह हिटलर ने जो अपने कंसंट्रेशन कैंप्स बनवाए हुए थे, उस तरह के कैंप्स आईएसआई से बनवाए गए और उनके अंदर डाला गया। और अब आईएसआई को बचाने के लिए मुख्तलिफ हिले बहाने किए जा रहे हैं कि फलाने की बेसमेंट में था, इधर था, उधर था। लोग अपने आप को, जाहिर बात है जब आपने काम करना होता है। सबसे ज्यादा मुझे नफरत इस चीज से है, जो अपने आप को सहाफी लोग कहते हैं, वो ये कहते हैं कि जी हम हमारी मजबूरी है। सब दोगलेपन को मजबूरी का नाम दिया जाता है, लेकिन ये सोल्जर स्पीक्स है और सोल्जर जो बात दिल में होती है वो मुंह के ऊपर रखता है, बिल्कुल शेर अफजल खान मरवत की तरह। बिल्कुल जो दिल में बात है वही जुबान के ऊपर होती है। एंड आई सपोर्ट शेर अफजल खान मरवत। उसके ऊपर डिटेल में बात तो करेंगे, लेकिन 9 मई को लेके तमाम का तमाम ड्रामा पूरी दुनिया के अंदर चलाया गया। और ये ड्रामा इससे भी ज्यादा संगीन और शदीद होना था। अब ये बात वाजे है, अगर कोर कमांडर लाहौर जनरल सलमान फयाज गनी इस ड्रामे में शामिल हो जाते तो उन्होंने इस ड्रामे में शामिल होने से इनकार किया, जिसकी वजह से उनको अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़े। उनके कमांडिंग ऑफिसर्स ने, उनके चीफ ऑफ स्टाफ ने, 2 ब्रिगेडियर साहिबान है, 4 कर्नल साहिबान है, कुछ 14 के करीब मेजर्स थे जिन्होंने इनकार किया और उन्होंने सजा भुगती। लेकिन उनके इनकार की वजह से जितना ये खूनी ड्रामा होना था और जितना जबरदस्त, जितना बड़ा ड्रामा होना था, अपने लोगों को इन्होंने मरवाना था। आपको पता है कि एक भी फौजी या पुलिस एहलकार जो है वो नहीं मारा गया। अगर मारे गए तो अवाम 50 एक नौजवान मारे गए। इनका इरादा अपने ही लोगों को मरवाने का भी दरमियान में था, लेकिन कोर कमांडर लाहौर जो है वो इसके अंदर शामिल नहीं हुए। और उनको सलाम हम देते हैं, लेकिन सर आपको खामोश नहीं होना चाहिए था। आपको जबरदस्ती खामोश जरूर इस वक्त कर दिया गया है, लेकिन वक्त आएगा आप भी बोलेंगे। कई तकरीबन 100 से ज्यादा अफसरान को उनकी बीवियों के साथ उनके घरों से उठाया गया और उनके छोटे छोटे बच्चे, दूध पीते बच्चों को पड़ोसियों के घर में जो है या पेरेंट्स के घर में बुला के फौरी तौर के ऊपर उनके हवाले किया गया। 9 मई का ड्रामा जो है उसमें हकीकी रंग देने के लिए आसिम मुनीर खुद जो है वो मुल्क से बाहर फरार था। और आसिम मुनीर के अलावा जो है उसका ये शोबाज शरीफ भी मुल्क से बाहर फरार था। पीछे इमरान खान को इस तरह उठा के ये किया गया कि नहीं जी ये तो किसी ने ऑर्डर, किसने दिया है। दरअसल कौम को मुश्तिल करके ये रिएक्शन लेना था, जिसके वजह से जो पीछे दरमियान में डिटेल मैं इसकी आपको बता चुका हूं। मैं जरा आप चाहूंगा कि एक दफा आपकी मेमोरी ये जॉग हो जाए कि 9 मई को जो ड्रामा हुआ था वो टोपी ड्रामा जो है वो था क्या, और उसको मैंने एक्सपोज फौरन कर दिया था और किन अल्फाज में किस तरह किया था। देखिए जरा, उसके बाद मजीद इस पे मैं क्लोजिंग कमेंट्स आपको दूंगा और आपके सवाल जवाब भी जरूर लूंगा। देखिएगा जी जरा। ओके जी, वी आर गोइंग लाइव इन 5 सेकंड नाउ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको तमाम देखने वाले बहन भाइयों को खुश आमदेद करता हूँ, बुजुर्गों को खुश आमदेद कहता हूँ। ये ब्रेकिंग न्यूज़ है। मेरे ख्याल में ये जो ड्रामा चल रहा है, ये जो फियास्को, पॉलिटिकल फियास्को पाकिस्तान के अंदर चल रहा है, जो हाल में जो शुरू हुआ है इमरान खान की गिरफ्तारी से लेके, उनसे कुछ दिन पहले तक उनको गिरफ्तार करने की कोशिशों से लेके अब तक, ये जो पिछले 10 से 20 दिन के दरमियान का जो ड्रामा है, उसकी सबसे बड़ी ये ब्रेकिंग न्यूज है। और ये ब्रेकिंग न्यूज जो है बहुत से लोगों की ओसान खता करने वाली है कंपनी के अंदर, क्योंकि कंपनी के अंदर जो है वो एक तासुर क्रिएट किया गया। ये बताया गया, आसिम मुनीर ने, अपने आईजी पाकिस्तान आर्मी ने फौजी अफसरान को कहा कि देखो, तुम लोगों को पता है कि आईएसआई इसके अंदर जो 9 मई के वाकयात है इसके अंदर इन्वॉल्व नहीं है।
और जो कि एक हद तक सच बात भी थी, इम्प्रेशन यही कन्वे किया गया था। जो फील्ड में जो लोग गए थे उनका आईएसआई से ताल्लुक नहीं था। कमांडर्स के बारे में मैं ये बात नहीं कर सकता, लेकिन जो फील्ड में लोग थे वो आईएसआई के बंदे इस 9 मई के वाकये के अंदर नहीं थे। तो फिर हुआ क्या है? आपको ये बड़े अच्छे तरीके से पता है कि आसिम मुनीर साहब जो हैं वो डीजीएमआई भी रह चुके हैं और डीजी आईएसआई भी रह चुके हैं। ये एक बड़े यूनिक डिस्टिंक्शन जो है वो बताई गई थी, और इनकी बेतहाशा जमीन और आसमान के कलाबे भी जो है वो मलाए गए थे इस तारीफ के साथ कि ये इकलौते जो हैं वो पाक फौज के इस किस्म के यूनिक इनका ये ऑनर है। बड़े अरसे बाद कोई ऐसा बंदा आया है जो डीजीएमआई और डीजीआईएसआई दोनों रह चुका है, और ये बड़े ही बेहतरीन तरीके से इस को सब कुछ को चलाएंगे। लेकिन एक बात आपको पता है कि फौज के अंदर तो सिस्टम बंदा तो शुरू से लोग पहचान लेते हैं, खासतौर के ऊपर अपने साथी पहचान लेते हैं। तो 25 एक साल पहले साथियों ने पहचान के इनका नाम द डिसीवर रख दिया था। अरबी में जिसको दज्जाल कहते हैं, धोखा देने वाला, इनका रख लिया गया था नाम। अब आसिम मुनीर साहब का नाम जो है वो धोखा देने वाला या दज्जाल अरबी में या डिसीवर क्यों रखा गया था वो तो एक अलग बहस है, लेकिन बहरहाल ये कंफर्म बात है कि इनका नाम डिसीवर रखा गया था। वो आपको अच्छे तरीके से पता है, रसालों के अंदर भी जो है वो कई दफा ये बात जो है शाया हुई है। स्टाफ कॉलेज का जो ऑफिशियल पब्लिकेशन था अराउंड 25 ईयर्स अगो, जब ये स्टाफ कॉलेज कर रहे थे, तो ये बात छप चुकी है, सबको पता है। अब ये तमहीद मानना इसलिए जरूरी थी कि जो ये ब्रेकिंग न्यूज है इसको समझने में आपको अब बड़ी आसानी होगी कि एक बंदा जो डीजीएमआई और डीजीआईएसआई रह चुका है और जिसकी पाक फौज में शोहरत द डिसीवर के नाम से है, दज्जाल के नाम से है, या फिर धोखा देने वाले के नाम से है, स्टाफ कॉलेज में जिसका ये नाम रख दिया गया था। अब आपको समझने में आसानी होगी कि ये जो ब्रेकिंग न्यूज है ये किस वजह से जो है ये रेलेवेंट है, क्यों ये बहुत ज्यादा जरूरी है। खबर ये है जनाब कि आईएसआई ने ये पहले ही रिपोर्ट कर दिया था कि इमरान खान की गिरफ्तारी जो है उसके नतीजे में लोगों का जो रद्द अमल है वो क्या होगा, और जो पूरे मुल्क के अंदर प्रोटेस्ट होंगी, एहतजाज होंगे, उसके बारे में पूरे पाकिस्तान में इमरान खान की अरेस्ट के बारे में वो पहले से इस बात की रिटन रिपोर्ट्स जो हैं वो दे दी गई थी। ISI had already reported on the likely reaction of the people and the consequential protest all over Pakistan after arrest of Imran Khan. इस चीज के जो है बाकायदा तौर के ऊपर तहरीरी सबूत भी मौजूद हैं पाक फौज के मुख्तलिफ महकमों के अंदर, फौज की मुख्तलिफ फॉर्मेशंस के अंदर जो है उन सबको बताया गया था, पुलिस को भी बताया गया था, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को भी बताया गया था। और जब बताया गया था तो फिर आखिरकार 9 मई को हुआ क्या? Official correspondence exists in this respect. Army formations were also informed along with police and other law enforcement agencies. But then what happened on the 9th of May? मिलिट्री इंटेलिजेंस का जो है वो सर्वे सेक्शन जो है, मिलिट्री इंटेलिजेंस में एक सर्वे सेक्शन होता है। एमआई के जो सर्वे जो है उन्होंने जो है उनको ये टास्क किया गया था, जरा ये दावा करते हैं मिलिट्री इंटेलिजेंस को ये टास्क किया गया था कि ये नून लीग के जो गुल्लू भट्ट हैं उनके साथ मिल के उनको ये टास्क दिया गया था। आसिम मुनीर की तरफ से ये टास्किंग की गई थी कि उन्होंने फसादात बर्पा करने हैं, तमाम जो एहतजाज करने वाले पुरअमन शहरी हैं उनके अंदर मिल के उन्होंने फसादात बर्पा करने हैं, और जो ये शहरी हैं इनको प्रोटेस्टर्स के अंदर मिल के इन्होंने ये सारे का सारा आग लगानी थी, वैंडलिज्म करना था, लोगों को जो है तहस नहस करना था, जिस तरह कोर कमांडर हाउस लाहौर जिसको जिना हाउस भी कहा जाता है, जिस तरह अब वाजे होके आ रहा है कि पेशावर के अंदर जो नून लीग के ऊपर इल्जाम लगाया जा रहा है कि उनके बंदों ने, लेकिन वो एमआई के बंदे उनके साथ शामिल थे, एमआई सर्वे सेक्शन के पेशावर में, जिन्होंने मिल के, कोर कमांडर ने भी यही बात की है कि नून लीग के बंदे थे वहां पेशावर के। ये गैर मुसद्दिक का इतलात है कोर कमांडर पेशावर जनरल हसन के बारे में, लेकिन बहरहाल ये हमारे पास कंफर्म न्यूज है कि नून लीग के साथ मिलके एमआई के सर्वे सेक्शन ने पूरे पाकिस्तान के अंदर आग लगाई, गिराव जलाओ किया। और ये बात अब इस वक्त निकल चुकी है पेशावर के अंदर, खास तौर के ऊपर के रेडियो पाकिस्तान की इमारत को आग लगाने वाले नून लीग के गुल्लू भट्ट थे, और उनको सपोर्ट बाकायदा तौर के ऊपर आईएसआई की नहीं हासिल थी, एमआई सर्वे सेक्शन की उनको जो है सपोर्ट हासिल थी। एमआई और आईएसआई की जो राइवलरी है वो ट्रेडिशनल है पिछले 75 साल से,
اور وہ وہی بندہ سمجھ سکتا ہے جو ڈی جی ایم آئی بھی رہا ہو اور ڈی جی آئی ایس آئی بھی رہا ہو. یہ بات آپ کو سمجھنے والی ہے. اس کے علاوہ انہوں نے خیبر پختونخوا کے اندر بھی جو ملٹری انسٹالیشن ہے اور پنجاب کے اندر جو ملٹری انسٹالیشن ہے ان کے اوپر حملے کا ان کو ٹاسک دیا گیا. ایم آئی سروے واز ٹاسک ٹو فیسیلیٹیٹ ایم آئی پیپل and PMLN sponsored Gulu Buts. The order was given by Asim Munir. The objective was to mix up amongst the protesters and carry out arson and vandalism on the military installations all over Punjab and Khyber Pakhtunkhwa. This information has been claimed by sources within the ISI and within the MI itself and within the Pakistan Army. یہ کلیم کر رہے ہیں وہ لوگ. ٹھیک ہے, اب خاموش مجاہدوں کا نام میں نے خود ہی دیا تھا, وہ آپ نے اتنا بدنام اگر کر ہی دیا ہے تو میں آپ کو اب سورسز کے طور کے اوپر بتا رہا ہوں کہ ان کی طرف سے یہ بتایا گیا ہے کہ یہ جو کچھ بھی ہوا, آگ لگائی گئی خاص طور کے اوپر خیبر پختونخوا میں اور پنجاب میں جہاں جہاں جو فسادات برپا کیا گئے, ملٹری انسٹالیشن کے اوپر حملے کیے گئے یا انسٹیگیٹ کیا گیا, وہ ایم آئی سروے سیکشن نے یہ کام کیا. دوسری طرف اگر کوئی آپ کو سوٹڈ بوٹڈ بھی بندہ نظر آ رہا ہے تو اس کی انکوائری اگر کی جائے تو پتا چلے گا کہ وہ ایم آئی سروے کا آفسر نکلے گا. سوٹڈ بوٹڈ بندہ جو ہے ایم آئی سروے کا آفسر لوگوں کو کہہ رہا ہے آ جاؤ اندر چلو, اور سارے کے سارے لوگوں کو کہہ رہا ہے. اور اس کے علاوہ جو درمیان میں آپ کو گنڈا عناصر نظر آئیں گے وہ گلو بٹ ہوں گے, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف تو جو ہے وہ تو پڑھے لکھے لوگوں کی مڈل کلاس کی پارٹی ہے. پڑھے لکھے جو ہے وہ مڈل کلاس اس کو سپورٹ کرتی ہے, جنہوں نے آج تک کبھی سیاست میں حصہ ہی نہیں لیا. وہ پی ایچ ڈی ڈاکٹرز ہیں, چاہے وہ لمس کے ڈاکٹر صاحب ہوں جن کو اٹھا کے مار کوٹ کے ان کی ٹانگ توڑ دی گئی ہے, یا وہ اور ہماری بچیاں ہوں جن کو اٹھا کے, ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں ہوں جن کو اٹھا کے جیلوں میں پھینک دیا گیا ہے اور جن کی بے رونتی کی جا رہی ہے. یہ وہ کلاس ہے جو بٹوں والے کام نہیں کرتی. یہ پورے کا پورا آپریشن جو ہے یہ ملٹری انٹیلیجنس نے اس کو فیسیلیٹیٹ کیا, اور ایم آئی کے جو سروے سیکشنز ہیں بہت بڑی تعداد ہوتی ہے. ایک بریگیڈیئر جو ہے وہ خیبر پختونخوا میں ہے اور ایک بریگیڈیئر پنجاب کے اندر اس کو کرتا ہے. اوور آل جو ڈی جی ایم آئی اس کو میرے فیملی فرینڈ میجر جنرل واجد عزیز دیکھتے ہیں, اس کو بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور یہ عاصم منیر کے احکامات کے اوپر یہ کام جو ہے یہ کیا گیا ہے جی. یہ باوثوق ذرائع کی اطلاعات ہیں جی, کنفرمڈ سورسز کی اطلاعات ہیں جی. اس کے بعد وہ کہتے ہیں جناب کہ اگر آپ آج بھی جوڈیشل ٹریبونل بنا دیں اس کے اوپر تو اس کو ایک سپریم کورٹ کا جج اگر ہیڈ کرے جو قاضی فائز عیسیٰ کے گروپ کا حصہ نہیں ہے, تو آپ کو یہ تمام کی تمام کورسپونڈنس جو ہے وہ نظر آ جائے گی کہ یہ ان رائٹنگ سارا کام ہوا ہے. یہ احکامات جو دیے گئے ہیں ملٹری انٹیلیجنس کی طرف سے, یہ ریٹن احکامات کے بغیر فوج نہیں چلتی, موو آرڈر کے بغیر فوج نہیں چلتی. یہ تمام کے تمام احکامات ایم آئی کے سروے سیکشنز کو باقاعدہ طور کے اوپر تحریری دیے گئے تھے, جس کے نتیجے میں انہوں نے گلو بٹوں کے ساتھ مل کر یہ فسادات برپا کیے, آگ لگائی, جس میں ریڈیو اسٹیشن بھی شامل ہے, کور کمانڈر کا گھر بھی شامل ہے. اور غیر مصدقہ ذرائع یہ کہتے ہیں کہ کور کمانڈر پشاور اس بات کے اوپر بضد ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے جو کارکنان ہیں یا شہریوں کے اوپر اس کے اوپر مقدمے آرمی ایکٹ کے جو کہا جا رہا ہے وہ نہیں چلائیں گے. جو عاصم منیر کی خواہش ہے کہ میں یہاں پہ جو ہے وہ پھولوں کے ہار چڑھانا چاہتا ہوں, مزار بنا کے ان جگہوں کو آگ لگوا کے خود ہی, کیونکہ یہ تو انفارمیشن یہی ہے کہ انہوں نے خود ہی آگ لگوائی ہے, ایم آئی کو ٹاسک کر کے, آئی ایس آئی کو ٹاسک نہیں کیا گیا, اور پورے کی پوری اپنی فوج کو بتایا کہ آئی ایس آئی اس میں انوالو نہیں تھی. تو ہاں نہیں تھی آئی ایس آئی انوالو, آئی ایس آئی کے افسروں کو تو پتا تھا کہ ایم آئی والے کر رہے ہیں. آئی ایس آئی کے جو سینئر رینک پہ کمانڈرز ہیں ان کو اچھے طریقے سے پتا تھا کہ کیا ہو رہا ہے, لیکن ان کی فزیکل انوالومنٹ ان کی ٹروپس کی نہیں تھی. جو ٹروپس یہاں پہ انوالو ہوئے ہیں وہ ایم آئی سروے سیکشن کے ٹروپس ہیں, اور جن کو ایم آئی کے جو ہیڈ ہیں ڈی جی ایم آئی کی طرف سے عاصم منیر کے آرڈرز کے اوپر یہ تحریری آرڈر ہوتے ہیں. میں نہیں سمجھتا کہ جنرل واجد عزیز اتنا کچا آدمی ہے, آر سی ڈی ایس یہاں یو کے سے کر کے گیا ہوا ہے, کہ وہ بغیر ریٹن آرڈرز کے اس نے یہ کام کیے ہوں گے. یہ ریٹن آرڈرز کے تحت یہ اس طرح کے کامز ہوتے ہیں, اور یہ جو کام آگے جو کیا گیا ہے یہ باقاعدہ طور کے اوپر کوئی جوڈیشل ٹریبونل بیٹھتا ہے تو یہ تمام کی تمام کورسپونڈنس جو ہے وہ مل جائے گی. اس کے اندر یہ کورسپونڈنس بھی ہے, اور ہم مزید اس کے اوپر اگر ٹریبونل بیٹھتا ہے اور ہم سے مانگتا ہے انفارمیشن تو ہم اس کے اوپر پن پوائنٹ انفارمیشن پرووائڈ کریں گے ٹریبونل کو. یہ ہمارا وعدہ ہے جی, یہ میری سورسز کا وعدہ ہے. وہ کہتے ہیں جی ہم بتائیں گے. یہ طریقہ ہے جس کے تحت دا ڈسیور نے, دجال نے,
धोखा देने वाले ने, आसिम मुनीर ने मिलिट्री इंटेलिजेंस को इस्तेमाल किया फसादात बर्पा करने के लिए, और इंप्रेशन उसने ये कन्वे किया कि आईएसआई इसके अंदर इन्वॉल्व नहीं है और वो इन तमाम जो ये हरकतें हुई हैं इसका हिस्सा नहीं है. मैं एक दफा, for the English audience, I would like to tell you that ISI, sources within the ISI and within the military intelligence and within the Pakistan Army claim that the ISI had already reported on the likely reaction of the people and the consequential protest all over Pakistan after arrest of Imran Khan. Official correspondence exists in this respect. Army formations were also informed along with police and other law enforcement agencies, but what happened on 9th May? Big question mark. The answer is that MI survey sections were tasked to facilitate military intelligence people and PMLN sponsored Gulubart, their goons. The order was given by Asim Munir. The objective was to mix up amongst the protesters and carry out arson and vandalism on the military installation all over Punjab and Khyber Pakhtunkhwa. Consequently, such violence was not reported anywhere in Pakistan on the military installations. An angry mob, the kind of violence which took place specifically in certain areas which were reported, nowhere else such violence had been reported other than what was shown on the media. An angry mob was instigated to carry out these activities. The judicial tribunal, headed by a Supreme Court judge, should be appointed to see the correspondence, and we shall provide the correspondence if a tribunal is made. We are going to provide this correspondence. हम इसके दस्तावेजी सबूत, अगर आज ट्रिब्यूनल बनता है और सुप्रीम कोर्ट का एक इंडिपेंडेंट जज उसका सदर लगता है, ट्रिब्यूनल को हेड करने के लिए लगता है, तो हम ये कहते हैं, हमारे जराए ये दावा करते हैं, वादा करते हैं कि हम आपको दस्तावेजी सबूत इस बात के जो हैं वो प्रोवाइड कर देंगे, पब्लिक के सामने ले आएंगे ओन होन दसो. और उसके बाद वो कहते हैं कि ये इस तरह से, this is how Asim Munir used MI for violence and managed to give the impression that ISI was not a part of these actions. ये डिसीवर ने किया है, ये दज्जाल ने किया है, ये इस धोखा देने वाले शख्स ने किया है. Let it consume. Let the burden of truth, let's see if you can bear the burden of truth. Let's see if you can still standing above the ground and let this try to digest this information. The sources claim that they are going to provide documentary evidence. All this documentary evidence are already secure and they are going to be provided in case a judicial tribunal headed by a Supreme Court judge is appointed, unbiased judge, not the judge who is part of Qazi Faiz Isa and a gang of 4, not those judges, but we exactly know what judges we are talking about. Let's appoint an independent judge and let's appoint a tribunal and we will come out with the documentary evidence. हम दस्तावेज और सबूत प्रोवाइड करेंगे अगर आप जुडिशियल ट्रिब्यूनल बनाते हैं इसके लिए, जो कि एक आजाद जज के अंदर होता है. इनके जो टट्टू जज अंदर काजी फायज ईसा के उसके जो 4 का टोला उनमें से नहीं होता, तो हम आपको दस्तावेजी सबूत जो है वो पब्लिक कर देंगे. आप लगा दो, जिस मर्जी को लगाना है, आपने अपनी फायज ईसे को भी लगाना है, उसके जजों को भी लगाना है, लगाओ, हम पब्लिक कर देंगे वो. अगर ये इस तरह करते हैं तो ठीक है, हमारे पास सबूत मौजूद है. ये अर्जेंट जो है इमरजेंसी वीलॉग है, इसको फैलाएं, जंगल की आग की तरह फैलाएं इस वीलॉग को, क्लिप्स निकालें, जिस तरह मर्जी फैलाएं. ये सबूत आपको जो है प्रोवाइड कर रहा हूं मैं, इसको ट्वीट भी एग्जैक्टली एज इट इज कर रहा हूं. अब आपकी जिम्मेदारी है, आपका हक है, ओवरसीज पाकिस्तानी खास तौर के ऊपर पाकिस्तान में बैठे हुए नौजवानों, जंगल की आग की तरह इनको फैलाएं, क्योंकि दावा ये भी है कि दस्तावेजी सबूत भी हम फराहम करेंगे, लेकिन इसलिए नहीं कि वो जाया हो जाए. जुडिशियल ट्रिब्यूनल बनाएं, आजाद सुप्रीम कोर्ट का जज लगाएं, हम आपको सबूत भी प्रोवाइड करेंगे. लेट इट सिंक इन प्लीज. बहुत जल्द आप लोगों से दोबारा मुलाकात होती है. अपना ख्याल रखिए. मेजर आदिल राजा को इजाजत दीजिए. जी अजीजान मन, लेट इट सिंक इन प्लीज. जी, द बर्डन ऑफ ट्रुथ, ये मैंने रूबी की ख्वाहिश के ऊपर जो है ना, ये मैंने बोला है फेवरेट लाइन अपनी. आपका ख्याल है मेरी फेवरेट लाइन है, लेकिन ये मैं तो आप लोगों के लिए यार फेवरेट लाइंस बताता हूँ. बात तो यही है, सच ये असल में दैट इज एक्चुअली व्हाट वाज गोइंग ऑन. ठीक है, और ये हकीकत है.
اب انہوں نے جوڈیشل ٹریبیونل تو نہیں بنایا لیکن انہوں نے یوکے گورنمنٹ کو میرے خلاف باقاعدہ طور کے اوپر کیس کر کے منت اللہ گوڑے گٹے پکڑے انہوں نے کہ اس کو چپ کراؤ کسی بھی طرح، اور میرے خلاف تو آپ کو پتا ہے 16 کے حساب سے 15-16 کے حساب سے روزانہ تو ابھی بھی رپورٹیں جو ہے وہ کی جا رہی ہیں، لیکن بہرحال دس از واٹ از گوئنگ آن. ٹھیک ہے، میں آپ کو بتا دوں کہ 9 مئی کی حقیقت کیا ہے. آسم منیر جو مرضی کہہ لے یا اس کے بغل بچے جو مرضی کہہ لیں، یہ حقیقت ہے 9 مئی کی. ٹھیک ہے، اس کے بعد سے انہوں نے اور کچھ نہیں کیا لیکن 9 مئی پلان کیا، آپ کی بار کونسلز خریدی، آپ کے وکیل خریدے، عمران خان کی پارٹی لیڈرشپ کو یا خریدا گیا، وڑوڑے ٹائپ جو ہے درمیان میں یا ڈبو ٹائپ لوگوں کو جو ہے وہ ٹرن اوپنلی کیا گیا یا ابھی بھی انفلٹریٹ کیا گیا. لوگ کہتے ہیں نہیں بات نہیں کرنی، اور کس طرح بات نہیں کرنی بھائی؟ دس از ایکچولی واٹ از ہیپننگ. آپ کے آستین کے سانپ اندر موجود ہے، ابھی بھی انہوں نے رکھے ہوئے ہیں. شیر افضل مروت اگر بولتا ہے تو آپ لوگوں کو پیٹ میں درد ہو جاتا ہے کیونکہ وہ سچ بول رہا ہے، لیکن وہ تو سچ بول رہا ہے، وہ حق سچ بات کر رہا ہے. حق سچ بات تو یہی ہے کہ گنتی کے گنے چنے چند لوگ ہیں، اپنے دل سے پوچھیں، جن کی جو لوگ دل کی آنکھیں رکھتے ہیں ان کو اچھے طریقے سے پتا ہے. ٹھیک ہے، اور یہ آپ اپنے دل سے پوچھیں، آپ کو پتا چل جائے گا کہ حق سچ کون بول رہا ہے، کیا بول رہا ہے. ایک باقاعدہ جو ہے پاکستان میں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی بندہ کڑوی کسیلی بات کر رہا ہے یا فرسٹریشن کے اندر آپ کو نظر آتا ہے تو وہ حق سچ کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. باقی جو منمنا کے اپنی طرف سے بڑا سیانے بن کے جو بول رہے ہیں وہ بھائی پہلے سے کمپرومائز کسی نہ کسی لیول کے اوپر ہو چکے ہیں. پی ٹی آئی کی اپنی لیڈرشپ آپ کی بولتی ہے دیکھو جی 2-2.5 سال تو کہیں نہیں گئے، عادل راجہ تو بہت بلانٹ ہے نا جی، وہ تو چھوڑے نا جی، اس طرح تھوڑی ہو سکتا ہے. اصل میں مسئلہ یہ آپ کی سائیکی ہے، ڈیفیٹسٹ مینٹالٹی ہے آپ کی، اور آپ نے کمپرومائز کسی نہ کسی پہ لیول کے اوپر ذہنی غلامی کو قبول کیا ہوا ہے. اس وجہ سے آپ جو ہے وہ 9 مئی کے اوپر بھی چپ ہیں، اور اگر آپ اسی طرح کریں گے اور آپ میں چند شیر کے بچے شیر افضل مروت جیسے اگر نہیں ہوں گے جو بولیں گے نہیں، تو آپ عمران خان کو مرسی بنوا دیں گے اور بعد میں پٹیں گے آپ. تو پیٹنے والے تو اب بھی پٹ رہے. خیر میں بات وہ نہیں کرتا، میں اس طرف نہیں جاتا کربلا کی طرف، لیکن چلیں لوگ جو ہے یزید کی طرف جو ہے میں نہیں جاتا، لیکن بہرحال وہ پھر میرا اتنا نالج نہیں ہے شاید. لیکن بات یہ کہ پھر بعد میں پٹنے کا کیا فائدہ اگر اس وقت آپ کچھ نہیں کر سکتے؟ تو اس وقت آپ نے جو یہ ڈرامے بازی درمیان میں چل رہی ہے، جو اپنے آپ کو کہتے ہیں ہلکا ہلکا بات کریں، دیکھیں جی قانونی لڑائی ہے جی یہ وہ بھائی قانونی لڑائی ہے. پرامن احتجاج کرنا تو آپ کا حق ہے. آج پرامن احتجاج ہو رہا تھا لکی مروت میں، کیا ہوا ہے وہاں پہ آپ کے سامنے نہیں ہے؟ کیا انہوں نے پرامن احتجاج کرنے دیا آپ کو؟ لیکن پھر بھی آپ نے کرنا ہے پرامن احتجاج، طریقے ڈھونڈ کے نکالنا ہے آپ نے احتجاج، اس کے علاوہ کوئی اور چارہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، ادھر گنجے کی سٹوری میں نے سنا حقیقی نیوز نیٹ ورک کے اوپر آ رہی ہے، آپ ادھر دیکھ لیجئے گا، آپ کو پتا چل جائے گا. ٹھیک ہے، باقی بات یہ کہ ہم اس لیے نام نہیں لیتے. آپ کہتے ہو کہ نہیں جی ایکسپوز کر دو اگلے کو پری ایمپٹیولی، یہ جو ثبوت ہے 9 مئی کے، یہ جوڈیشل کمیشن کے بغیر ہم اگر رکھ دیں گے تو پروف کنٹیمنیٹ ہو جاتا ہے، اور اس کا کاؤنٹر وہ آرگومنٹ تیار کر لیتے ہیں کہ نہیں جی یہ تو اس طرح تھا، اس کا کاؤنٹر وہ پہلے تیار کر کے رکھتے ہیں. اس لیے پروف جو ہے وہ برڈن آف ٹروتھ جو ہے وہ تو ہوتا ہی ہوتا ہے، لیکن برڈن آف ایویڈنس جو ہے وہ ایویڈنس آپ کا جو ہے وہ رائٹ اپروپریٹ ٹائم کے اوپر دیا جائے، اپروپریٹ فورم کے اوپر دیا جائے، تب اس کا فرق پڑتا ہے. نہیں تو وہ ضائع ہو جاتا ہے. اس لیے ہم ضائع نہیں کرنا چاہتے اپنی بات، آپ کو صرف سمجھانا چاہتے ہیں. لیکن یہ لڑائی جو ہے حق اور سچ کی لڑائی ہے، اس میں درمیان میں جو ہے وہ بہت سے لوگ چلاکیاں کر رہے ہیں، لیکن حق اور سچ کی لڑائی ہمیشہ مشکل ہوتی ہے، آسان نہیں ہوتی، ہمیشہ مشکل ہوتی ہے. لیکن اس کی جیت جو ہے وہ پرماننٹ ہوتی ہے، ایک ہمیشہ رہنے والی جیت ہوتی ہے، اور ہوتی ہی ہوتی ہے جیت. کوئی مائی کا لال لا کے دکھا دو، ارب پتی ہے نواز شریف اور شہباز شریف ہے اور مریم بی بی ہے، اور چور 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 کے نعرے پوری دنیا میں لگتے ہیں جدھر جاتے ہیں. کیا خاک عزت ہے ان لوگوں کی یار؟ آپ کا بھائی جائے یہاں پہ دل کرتا ہے کہ بھی اس دن وہ بیٹھا ہوا تھا، میں کسی ریسٹورنٹ میں چلا گیا، لندن کے ایک ریسٹورنٹ میں چلا گیا، ایک لندن کے ساتھ ایک مضافاتی علاقہ ہے لوٹن اس کا نام ہے، ان کا خیال ہے میں ادھر رہتا ہوں لیکن میں ادھر نہیں رہتا، لیکن یہ کسی نے کہا وہ افغانی ریسٹورنٹ ہے بڑا زبردست ادھر چلتے ہیں. میں کہا چلو جی چلیے، تو کزنز وغیرہ کے ساتھ میں چلا گیا. وہاں پہ لوگ آئے، محبتوں سے ملتے ہیں، لوگ تصویریں کھنچواتے ہیں، محبت کرتے ہیں. پورے UK میں جدھر میں جاتا ہوں ٹھیک ہے، کھانے پینے کا آپ کا بھائی جو ہے وہ ذرا شوقین ہے، آپ کو پتہ ہے.
میں کل پرسوں پھر چلا گیا کہیں پہ, وہ دوبارہ جو ہے وہ کچھ لوگ آگے, خواتین آ گئی یار, اتنی محبت ملتی ہے. ایسا تو نہیں ہے آپ نے چھین دیا سب کچھ, ٹھیک ہے, آپ نے اپنی طرف سے پورے کا پورے ڈرامے بازی کر لی, آپ نے پوری اسٹیٹ پاور ملا کے لفافی, کنجر قسم کے لفافی آپ نے ساتھ جو ہے وہ ملا کے, وقار ٹٹی ٹائپ قسم کے لوگ ملا کے, ٹھیک ہے, یہ وڑوڑے شڑوڑے جو ہے یہ سامنے بٹھا کے آپ نے جو ہے پورا اسٹیٹ پاور میرے خلاف لگا دیا, اور اپنی طرف سے آپ نے کہا کہ بس اس کو ہم نے کارنر کر دیا, ٹھیک ہے. لیکن یہ جو عزت ہے, آپ مجھے بتاؤ, نواز شریف صاحب آ کے دکھا دیں کھانا کہیں پہ اس طرح کھا کے دکھا دیں, بھرے ہوئے ریسٹورینٹ ہے, رش ہے, کہیں پہ بیٹھ کے دکھا دیں, وہ کہیں نہیں بیٹھ سکتے. تھوڑے کو اتنا پیسہ ہے بھائی, تو اتنا زیادہ اربوں کروڑوں روپیہ آپ نے اکٹھا کیا ہے, لیکن آپ کہیں بیٹھ نہیں سکتے چار جگہ جو کہ آپ کو چور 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 کے نعرے جہاں پہ نہ آپ سنیں, وہاں پہ بغیر آپ سیکورٹی کے بیٹھ بھی نہیں سکتے. کیوں؟ کیونکہ عزت نہیں ہے, پیسہ عزت نہیں بائی کر سکتا, اور جیت ہمیشہ حق اور سچ کی ہوتی ہے. یہ مکافات عمل ہے دنیا, نکلے گا آپ کو یہاں پہ نکلتا نظر آئے گا. یہ منت ترلا کر رہے ہیں جرنیلوں کا واپس آنے کے لیے, ابھی جرنیل بھی ابھی 1.5 سیانے ہوئے ہوئے, وہ خود بھی کوئی دودھ کے دلے کے کوئی نہیں ہے, لیکن بہرحال ان کو یہ پتا ہے کہ یہ مگر پڑے گا, کیونکہ جب تک یہ حکومت میں نہیں ہوتے شریف, یہ پیروں میں پڑتے ہیں, اور جب حکومت میں آتے ہیں تو گلے پہ پڑتے ہیں, پھر وہ گردن میں سریا آ جاتا ہے, یہ تو آپ کو پتا ہی ہے. لیکن دس از واٹ از گوئنگ آن. مجھے نہیں پتا شعیب شاہین صاحب کا کیا ایشو ہے یا نہیں ہے, لیکن مجھے یہ پتا ہے کہ شیر افضل مروت کھرا بندہ ہے اور سچا بندہ ہے, میں اس کے ساتھ بہرحال ضرور کھڑا ہوا ہوں. یہ میں آپ کو کہنا چاہوں گا. اجازت لوں گا آپ لوگوں سے, اپنا خیال رکھیں. کل بہت ہی زبردست قسم کا میرا سمیع حامدی کے ساتھ انٹرویو آ رہا ہے. اٹ از ان انگلش آف کورس, بٹ یو گونا لو اٹ. میں کہتا ہوں جی, اگر کسی کو انگریزی کا مسئلہ ہے تو کسی انگریزی لے بھائی کو ساتھ بٹھا لے, یو گونا لو اٹ, آئی ایم ٹیلنگ یو. تو اپنا خیال رکھیں, انشاءاللہ بہت جلد آپ لوگوں سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. آپ کے سوالات تو نہیں ہیں, محبتیں ہیں, آپ کی محبتوں کا بہت بہت شکریہ. مجھے ریلیٹڈ سوال جو ہے وہ بالکل آپ کنفرم ہی کر رہے ہیں, اور روبی ایویڈنس جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ شیئر نہیں کی جاتی, وہ جوڈیشل انکوائری کے اوپر شیئر کی جاتی ہے. میں نے آئی ہوپ آئی آنسرڈ یو, ٹھیک ہے نا, نہیں تو آپ ضائع ہو جاتی ہے آپ کی ایویڈنس, ٹھیک ہے نا جی. اپنا خیال رکھیں, بہت بہت شکریہ آپ کا. پاکستان زندہ باد.